وہاں پر ہر تفصیل میں باقاعدہ اس دن کے حوالے سے کہ نام رکھے جاتے تھے کہ 14 اگست جشن آزادی کے دن جو اچھی ڈائٹ کریں گے, جو اچھی خوبصورتی سے جنگے سے جائیں گے, دکانیں اپنی دفتر اپنے سے جائیں گے, بلڈنگیں سے جائیں گے, ان کو بندیا کی طرف سے انعام کیا جاتا تھا, سب کیڑ جاری کیے جاتے تھے. میں رات کو دیکھ رہا تھا اپنے شہروں میں, آج ہم جشن آزادی تو منا رہے ہیں مگر رات کو پہ اسی اپنا آپ بتا رہے تھے کہ ہم کتنے پاکستانی ہیں, ہم کتنے ہمیں بتا رہے ہیں. یہ حقیقت ہے جو میں نے محسوس کیا, میں وہ پیش کر رہا ہوں. کرنا چاہیے, اگر وہ اچھا کام کر رہا ہے اسے داد دینی چاہیے, اس ملک کو سنوار کے لیے اس کرتے ہیں, اس پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا بھی ناصر پاکستان